السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ نے ٹی وی چینل پر قصیدہ گوئی کے دوران کی گئی بے ادبی کے بارے میں بتاتے ہوئے اشارہ فرمایا تھا کہ ہمارے لوگ بھی بے ادبی کر جاتے ہیں، مہربانی کر کے وضاحت فرما دیجیے تاکہ اس سے بے ادبی سے بچا جا سکے. یہ جو قصیدہ علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی، جس میں بہت زیادہ شروع مچا، ایک نجی ٹی وی چینل پہ وہ قصیدہ پڑھا گیا اور اس کے بعد پھر توہین کا موضوع چھڑا اور پھر پورے ٹی وی چینلز نے جو ہے وہ اپنی پیشہ ورانہ مخالفت کا آغاز کیا اور ایک شور مچتا رہا. اس پر میں نے عرض کیا تھا کہ یہ جو قصیدہ جب ہمارے یہاں مکس گیدرنگوں میں پڑھا جاتا ہے، جب یہ قصیدہ ہمارے یہاں مکس گیدرنگ میں پڑھا جاتا ہے اور ویڈیو بنانے والا جب بی بی زہرا کا نام آتا ہے تو دلہن کو فوکس کرتا ہے اور جب مولانی کا نام آتا ہے تو دلہا کو فوکس کرتا ہے، تو یہ توہین نہیں ہوئی ہوتی؟ یہ کہا ہے میں نے. اور وہاں بھی آپ یہی جواب دیتے ہیں کہ جی ہماری نیت توہین نہیں ہے. تو بس اگر نیت توہین نہ ہو، توہین ہو جائے تو پھر کیا حال ہے؟ تو استغفار، معافی، آئندہ نہ کریں ایسا. میوزک کے اوپر اگر قصیدے پڑھے جا رہے ہوں، اگر موسیقی کے اوپر اور لہب و لعب کی فضا کے اندر اہل بیت کا نام لیا جا رہا ہو تو توہین نہیں ہوتی وہ. مگر وہاں بھی آپ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا ارادہ نہیں تھا، ایسا ہو گیا، ہم نہیں چاہ رہے تھے، ایسا ہو گیا. بعض لوگوں کو تو اس کا بھی احساس نہیں ہے کہ یہ توہین ہے. تو اگر چلے توجہ دلا دی، ایک ٹی وی چینل پہ مسئلہ اٹھا، بہت سارے لوگوں کی اصلاح ہو جائے گی. تو اگر اب ہم آئندہ ایسا کریں گے تو ہم بھی تو توہین کر رہے ہیں نا. تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ ہمیں اگر قصد نہیں کیا ہے، جان بوجھ کے نہیں کیا، ہو گیا تو ہمیں معافی مانگنا ہوگی.